अस्सलाम वालेकुम। बड़ी बात के साथ मैं हूं आदिल शाहज़ेब। पाकिस्तान में पेट्रोल का बहरान कैसे पैदा हुआ, क्या हुकूमत वाकई इस बहरान के आने से पहले मुकम्मल तौर पर बेखबर थी? बड़ी बात को मौसूल होने वाली अहम दस्तावेज़ात जो आपके सामने हम स्क्रीन पर भी लेके आ रहे हैं, उसमें इंकशाफ किया गया है कि ना सिर्फ हुकूमत को इस बहरान के बारे में बरवक्त मुकम्मल तौर पर खबरदार कर दिया गया था, बल्कि इस पूरे बहरान के पीछे पाकिस्तान में काम करने वाली बड़ी निजी ऑयल कंपनीज का हाथ है, जो असल में हुकूमत को दबाव में लाकर तेल की कीमतों का फार्मूला बदलवाना चाहते हैं। बड़ी बात को मौसूल होने वाली मालूमात के मुताबिक पाकिस्तान स्टेट ऑयल ने पेट्रोलियम डिवीजन को 25 मार्च, 15 अप्रैल और फिर 2 मई को खबरदार कर दिया था कि हाई स्पीड डीजल के कार्गोस की मनसूखी के बाद मुल्क में अब तेल का स्टॉक जो है वो कम रह चुका है और ऑयल कंपनीज मकामी रिफाइनरी से ना तो स्टॉक उठा रही हैं, ना ही मतलूबा दिनों का जो तेल है वो रख रही हैं। जबकि इस दौरान लॉकडाउन में नरमी के बाद तेल की डिमांड में इजाफा हो रहा था। पीएसओ ने खबरदार किया कि मई में बहरान पैदा हो सकता है। पीएसओ के खत के मुताबिक मई के महीने में प्लान के मुताबिक ज्यादा दिनों का स्टॉक रखने का मंसूबा था, लेकिन वजारत तवानाई की जानिब से हाई स्पीड डीजल के 2 कार्गोज मंसूख होने के बायस ये प्लान जो है वो पूरा नहीं हो सका। यानी एक जानिब वजारत को यह इल्म था कि निजी ऑयल कंपनी स्टॉक कम कर रही हैं और दूसरी जानिब वजारत ने पीएसओ की जानिब से 2 कार्गोज मंगवाने का मंसूबा मनसूख कर दिया, जिसकी वजह यह बताई गई कि लॉकडाउन के बायस तेल की खपत में कमी हो रही है। अहम बात यह है कि 7 मई को पेट्रोलियम डिवीजन ने पीएसओ के खत से मुतालिक ओगरा को आगाह किया और इस मामले की तहकीकात करने की दरख्वास्त की, लेकिन ओगरा की जानिब से 5 दिन की ताखीर के बाद 12 मई को यह जवाब दिया गया कि इस मामले में ओगरा को शवाहिद मतलूब होंगे, वरना ओगरा कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। जो कि हैरान कुन बात इसलिए है क्योंकि ओगरा ही ऑयल एंड गैस की रेगुलेटरी अथॉरिटी है, लेकिन इस सारे खेल की असल वजह उस वक्त सामने आई जब 28 मई को वजारत तवानाई के पेट्रोलियम डिवीजन, जिसके मुशीर नदीम बाबर साहब है, उनकी जानिब से इक्तिसादी राब्ता कमेटी को एक खत लिखा गया जिसमें सिफारिश की गई कि तेल की कीमतों का तयन महीने की बजाय 15 दिनों की बुनियाद पर किया जाए, क्योंकि तेल की कम कीमतों की वजह से निजी ऑयल कंपनीज अपना प्रॉफिट मार्जिन कम होने के खदशे के बायस स्टॉक नहीं रख रहे और अगर तेल की कीमतों के फार्मूले को बरवक्त नहीं बदला गया तो जून के महीने में पेट्रोलियम मसनूआत की शॉर्टेज का सामना हो सकता है। यह बड़ी अहम बात है कि इस खत में बड़े वाज़े अंदाज में लिखा गया कि अगर मौजूदा कीमतों के फार्मूले को तब्दील नहीं किया गया और निजी ऑयल कंपनीज को फायदा नहीं दिया गया तो जून के पहले 15 दिनों में ऑयल कंपनीज इंपोर्ट कम कर देंगी और बड़े पैमाने पर तेल का बहरान पैदा होगा, जो कि आप देख रहे हैं पैदा हो चुका है। अहम बात यह है कि इक्तिसादी राब्ता कमेटी में इस सिफारिश को रद्द कर दिया गया कि तेल की कीमतों के फार्मूले को तब्दील किया जाए, जिसके फौरी बाद वही हुआ जिसकी जानिब इशारा किया गया था। 1 जून से तेल की कीमतों में मजीद कमी के साथ ही मुल्क भर में जो है तेल का बहरान पैदा हो गया, लेकिन हुकूमत की जानिब से यह तासुर दिया गया कि मुल्क में कोई बहरान नहीं है। हालांकि यह दस्तावेजात साबित करती हैं कि ना सिर्फ हुकूमत को यह मालूम था कि ऑयल कंपनी स्टॉक कम कर रही है, बल्कि इस बारे में कोई एक्शन भी नहीं लिया गया। फिर भी हुकूमत ने अगले 8 दिन तक कोई कार्रवाई नहीं की और गुज़श्ता दिन वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया और तहकीकात का हुक्म दिया गया, जो काफ़ी ताज्जुब खेज बात इसलिए है कि यह सब कुछ हुकूमत के इल्म में था। वजारत तवानाई और पेट्रोलियम डिवीजन इस बारे में आगाह थी और अब तहकीकाती कमेटी की जानिब से 3 ऑयल कंपनीज को भी तलब कर लिया गया। साथ ही साथ यह फैसला किया गया कि पेट्रोल की जखीरा अंदोजी और ब्लैक मार्केटिंग की तहकीकात भी की जाएंगी। आज ओगरा यह कह रहा है कि मुल्क भर में ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के डिपोज का मुआयना किया जाएगा, लेकिन हमने आपको दस्तावेजात के साथ यह बताया है कि ओगरा को पेट्रोलियम डिवीजन ने 7 मई यानी 1 महीने कबल इस बहरान से मुतालिक आगाह कर दिया था, लेकिन ओगरा ने कार्रवाई से इनकार किया। इस सारे मामले में कुछ चीजें काफी खुलकर सामने आई हैं। वजारत तवानाई और पेट्रोलियम डिवीजन को मालूम था कि बहरान पैदा करने की कोशिशें की जा रही हैं। उनको यह भी मालूम था कि यह बहरान कौन और क्यों और किस लिए पैदा कर रहा है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। बल्कि उमर अयूब साहब ने कोशिश की कि यह तासुर दिया जाए कि मुल्क में कोई बहरान है ही नहीं, जबकि मुल्क भर में अवाम पेट्रोल पंप्स पर लाइनों में लगने पर मजबूर हैं। सस्ता पेट्रोल महंगे दामों खरीद रहे हैं। अगर इसे मुजरिमाना गफलत ना कहा जाए तो क्या कहा जाए? सवाल यह पैदा होता है कि ऑयल कंपनीज की जानिब से तेल की कम कीमतों का फायदा अवाम को मुंतकिल ना करने की साजिश में क्या वजारत तवानाई और मुशीर पेट्रोलियम नदीम बाबर भी शरीक थे? क्योंकि उन्हीं की जानिब से ईसीसी को सिफारिश की गई कि तेल की कीमतों का फार्मूला बदल दिया जाए। और इससे भी बड़ा सवाल यह है कि इस मुजरिमाना गफलत पर क्या हुकूमत कोई कार्रवाई करेगी? क्या मुत्तालिका वजीर और मुशीरों के खिलाफ एक्शन होगा? साथ ही साथ यह सवाल भी अहम है कि हुकूमत की जानिब से अवाम को तेल की कीमतों का रिलीफ देने के फैसले के बावजूद वजारत तवानाई और पेट्रोलियम डिवीजन की जानिब से ऑयल कंपनीज को फायदा देने की कोशिश पर
کیا نیب کوئی کارروائی کرے گی؟ گزشتہ روز یہ سوال ہم نے وفاقی وزیر غلام سرور خان سے کیا تو ان کا جواب یہ تھا کہ وزیراعظم ندیم بابر اور عمر ایوب کی بریفنگ سے بالکل مطمئن نہیں۔ یقیناً عادل، کسی کی بریفنگ سے، چاہے وہ اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پی ایم ہو یا منسٹر پیٹرولیم ہو یا سیکٹری پیٹرولیم ہو یا چیئرمین اوگرا ہو، کسی کی بریفنگ سے، کسی کی جواب سے نہ تو پرائم منسٹر مطمئن ہوئے اور نہ ہی کوئی کیبنٹ کولیگ مطمئن ہوا، اور بڑا سیریس ویو تھا کیبنٹ کا بھی اور خاص کر پرائم منسٹر کا بھی، اور پھر انہوں نے ایک ہفتے کا ٹائم دیا ہے اور ایک ہفتے کے ٹائم کے بعد اس پہ بھی کچھ اسپیشل ایکشن ہوگا انشاءاللہ تعالی، یہ ان ٹچ نہیں جانے دیں گے انشاءاللہ۔ یہاں بھی مافیا آڑے آ گیا، اور مافیا پرائیویٹ او ایم سی جسے کہتے ہیں نا، پرائیویٹ او ایم سی جس میں ٹوٹل ہے، جس میں شیل ہے، جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں، ایک تو انہوں نے سٹاک پورے نہیں رکھے، اور دوسرے انہوں نے اپنے جو سٹاکس تھے بھی وہ اپنے آؤٹ لیٹس کو نہیں دیے، پمپوں کو نہیں دیے، اور اس کی وجہ کہ ایک یہ تو نیگیٹو ٹرینڈ تھا کہ قیمتیں کم ہوئی ہیں، لگتا ہے کہ اگلے ماہ ہو سکتا ہے قیمتیں بڑھ جائیں، تو وہ اپنے سٹاک ریزرو رکھ کے آئندہ آنے والے وقت سے فائدہ اٹھانا چاہتے تھے۔ آج یہ معاملہ پشاور ہائی کورٹ میں بھی اٹھایا گیا، جہاں پیٹرول اور آٹا بحران کے خلاف دائر درخواست پر سماعت کے دوران مسٹر جسٹس کیسر رشید نے اہم ریمارکس دیے کہ پیٹرول کا بحران ہے، لوگوں کو پیٹرول نہیں مل رہا لیکن کسی کو پرواہ نہیں۔ افسوس ہوتا ہے ایسے وزراء پر جو صرف میٹنگز کے لیے جاتے ہیں اور مرات لیتے ہیں۔ جسٹس کیسر رشید نے ریمارکس دیے کہ جب کسی معاملے کو دبانا ہوتا ہے تو حکومت اس کے لیے کمیٹی بنا دیتی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جسٹس کیسر رشید نے ریمارکس دیے کہ نیب صرف اپنی مرضی کے کیسز میں دلچسپی لیتا ہے، چیئرمین نیب ہر چیز پر نوٹس لیتے ہیں لیکن پیٹرول اور آٹا بحران پر خاموش ہیں۔ عوام کے مفاد کے لیے کوئی کام کرنا چاہیے لیکن اس معاملے پر نیب سو رہا ہے۔ اہم ریمارکس ہیں پشاور ہائی کورٹ کے۔ اہم معاملہ یہ ہے، حکومت کو بحران در بحران کا سامنا تو ہے لیکن ان بحرانوں میں حکومت کے اندر سے ہی لوگ شامل ہوتے ہیں۔ کیا یہ نااہلی ہے یا بڑی کمپنیز کے ساتھ ملی بھگت؟ اس سوال کا جواب حکومت کو دینا ہوگا، اور اسی پر بات کریں گے۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے سیاسی روابط ڈاکٹر شہباز گل ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، لیکن پہلے چلتے ہیں ریاض الحق کی طرف، ہمارے نمائندہ خصوصی جن کے پاس اس معاملے میں کافی اہم معلومات موجود ہیں۔ ریاض الحق یہ بتائیے گا کہ پہلے شوگر بحران، پھر آٹا بحران، اب ایک دوسرا بحران پیٹرولیم بحران، اور اس میں بھی لگ رہا یہ ہے کہ انٹرنلی کافی سارے لوگ اس میں انوالو ہو سکتے ہیں۔ حقائق کیا ہیں ہمارے پاس آج تک؟ جی عادل، کافی دنوں سے جب یہ ظاہر معاملہ چل رہا تھا تو اس کو ہم نے دیکھنے کی کوشش کی، اور تمام کاغذات، چاہے وہ ECC کی میٹنگز تھیں یا وہ دوسری خطوں کی دعوت تھی جو آئل مینجمنٹ کمپنیز کی طرف سے جو کی گئی تھی، تو اس کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ معاملہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ابھی اچانک آیا اور اس کے بعد یہ فیول اور تیل کی جو شارٹیج تھی وہ ہونا شروع ہو گئی تھی۔ تقریباً مارچ کے مہینے میں جو آئل جو مینوفیکچرنگ کمپنیز ہیں انہوں نے رابطہ کرنا شروع کر دیا پیٹرولیم منسٹری سے، کیونکہ تیل کی قیمتیں نیچے کی طرف جا رہی ہیں، لہٰذا ان کو اپنے پروفٹ کی کافی فکر لگی رہی، تو انہوں نے پیٹرولیم منسٹری سے کوشش کی کہ آگے جو ECC کی میٹنگ آ رہی ہے، اور 28 مئی کو انہوں نے ایک سمری موو کی جس میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اور پریشرائز کیا ایک قسم کا پیٹرولیم منسٹری کو، اور یہ ریکویسٹ کی ECC کو کہ جو قیمتیں ہیں ان کو نہ بڑھایا جائے اور 15 دن کی قیمت کا تعین کیا جائے بجائے اس کے کہ 1 مہینے کے اندر ریوائز کی جائیں۔ اور ظاہر ہے ان کے ذہن میں یہ تھا کہ آنے والے دنوں میں جب یہ قیمتیں اوپر کی طرف جائیں گی تو ہمیں ظاہر ہے ہم نے منافع کمانا ہوگا، اور انہوں نے یہ بھی سجیسٹ کیا کہ 15 تاریخ یعنی 15 جون کو قیمتیں بڑھائی جائیں اور 1 تک سے نہ بڑھائی جائیں۔ ECC کی یہ سمری ان کی مسترد ہو گئی، لیکن اس کے بعد انہوں نے پریشر ٹیکٹکس شروع کر دیے۔ اس سمری کو اگر دیکھا جائے تو اس سمری میں باقاعدہ طور پہ جو حالانکہ وہ پیٹرولیم منسٹری کی سمری ہے لیکن ان کے جو آئل مینجمنٹ کمپنیز ہیں ان کا نقطہ نظر اس میں بڑا واضح ہے کہ اگر ان کی یہ بات نہ مانی گئی تو تمام جو تیل کے کنویں ہیں وہ خشک ہو جائیں گے اور جون میں بہت زیادہ شارٹیج ہوگی۔ تو باقاعدہ طور پہ یہ ایک پلاننگ تھی، باقاعدہ طور پہ ڈاکومنٹ بھی ہوئی، اور سامنے جب اب یہ تفصیلات آئیں تو اس سے لگتا ہے کہ یہ کوئی 1 دن یا 2 دنوں کی واردات نہیں تھی بلکہ یہ 2-3 مہینے سے یہ چلتا آ رہا تھا معاملہ، اور اب جا کے چیزیں کھلی ہیں کہ کیسے جو آئل مینجمنٹ کمپنیز ہیں انہوں نے منافع کی خاطر ملک کو اس جو ہے نہج پہ پہنچایا ہے کہ ملک بھر میں ایک بحران سا پیدا ہو گیا ہے۔ بحران میں اچھا ریاض، اس میں ندیم بابر کا یا عمر ایوب صاحب کا کیا کردار نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ جس طرح سرور خان صاحب نے کل ہمارے شو میں کہا کہ وہ اپنا جو بھی جوابات تھے اس سے وزیراعظم کو مطمئن نہیں کر پائے کہ کیوں منسٹری جو تھی وہ سوئی رہی اور بحران ایک اور پیدا ہو گیا، تو کیا ہو رہا ہے؟ کیا کوئی کمیٹی بنی ہے؟ ان کو تفصیلات اور کوئی نئی رپورٹ اب سامنے آئے گی؟ کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس؟
اچھا، اس حوالے سے اگر دیکھا جائے کہ ندیم بابر یا عمر ایوب کا کیا رول ہے، تو ان کا رول تو جب آپ ای سی سی کی سمری دیکھ لیں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کتنے وہ تمام کمپنی سے انفلوئنس ہوئے تھے. ظاہر ہے وہ ارب پتی لوگ ہیں، $15 ارب سے زیادہ کی یہ سارا بزنس ہے، تو ان سے وہ انفلوئنس ہوئے اور باقاعدہ طور پہ حکومت کو یہ کہا، جو سمری بعد میں ظاہر ہے پھر وہ ریجیکٹ کر دی حکومت نے کہ نہیں ہم نے عوام کو فائدہ دینا ہے. تو ندیم بابر صاحب کا رول تو ظاہر سامنے ہے. لیکن ایک اور دلچسپ بات کہ ابھی کچھ دیر قبل ای سی سی کی جو میٹنگ ہے وہ ختم ہوئی، جس میں یہ پرائسنگ کا جو معاملہ تھا وہ شامل کیا گیا تھا، اس پہ ڈسکشنز ہوئی. لیکن اس کے بعد طے یہ پایا کہ جو قیمتوں کا تعین ہے اس کے والے سے ایک کمیٹی بنا دی گئی، جس میں رزاق داؤد صاحب ہیں، ندیم بابر صاحب ہیں، عمر ایوب صاحب ہیں، سیکٹری فائنانس اور سیکٹری جو پیٹرولیم ہے وہ شامل ہیں. اور وہ ایک کمیٹی فیصلہ یہ کرے گی اگلی ای سی سی سے پہلے کہ یہ جو قیمتوں کا تعین ہے اس کا 15 دنوں میں کرنا ہے اور آیا یا پھر 1 مہینے کے بعد کرنا ہے. دوسرا جو پی ایس او جو تیل کروڈ آئل باہر سے منگواتا ہے اس کے حوالے سے کیا فیصلہ کرنا ہے کہ کیا اس کی جو پرائز کا تعین ہوگا، جو لوکل یہاں پہ جو بیچیں گے کمپنیز تو وہ پی ایس او کی قیمت پہ بیچیں گے یا جو انٹرنیشنل ریجنل جو پرائسز ہیں فریش اس پہ بیچیں گے. تو یہ کمیٹی جو ہے یہ فیصلہ کرے گی اگلی ای سی سی کی میٹنگ سے پہلے اور اس کے بعد یہ رپورٹ اپنی جمع کروا دے گی. تو اس میں ریاض آج جو میٹنگ کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں اس میں تو کل جس طرح بریفنگ میں تو ندیم بابر صاحب اور عمر ایوب صاحب مطمئن نہیں کر پائے تھے، نہ کابینہ کو اور نہ وزیراعظم عمران خان کو. اب جو دوبارہ سے آپ کہہ رہے ہیں کمیٹیاں، ان میں بھی تقریباً وہی لوگ شامل ہو گئے ہیں جن پر کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے بار بار سوالات اٹھائے جاتے ہیں. تو یہ تو ہم بیک ٹو اسکوائر ون والا حساب ہو گیا کہ وہ وہی فیصلے کر رہے ہیں. بحران جو آتا ہے جس کی وجوہات ہوتی ہیں یہی لوگ انوالو ہوتے ہیں، یہی فیصلے کرتے ہیں، پھر کمیٹیوں میں بھی انہی لوگوں کو ڈال دیا جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بحران عنقریب ٹلنے کا نام نہیں لے گا. بالکل ایسے ہی ہے، عنقریب ٹلنے کا نام اس لیے نہیں لے گا کہ آج بھی دن بھر وزارت پیٹرولیم پوری کوشش کرتی رہی کہ تمام جو آئل جو کمپنیز ہیں جو پرووائڈ کرتی ہیں تمام ملک بھر میں، ان کو باقاعدہ طور پہ ریکویسٹ کی گئی کہ آپ کچھ آئل ریلیز کر دیں. جو کرائسس ہے خاص طور سے خیبر پختونخوا میں جو کرائسس ہے وہ کم ہو جائے. لیکن باقاعدہ طور پہ ان سی اوز نے واضح کر دیا کہ جب ہم نے آپ سے یہ ریکویسٹ کی ہوئی تھی کہ آپ نے ان قیمتوں کا تعین 15 دن بعد کرنا ہے اور ان قیمتوں کو اس طرح نہیں بڑھانا، لیکن اس کے بعد آپ نے ہماری بات نہیں مانی، لہٰذا یہ تو ہوگا اور یہ کرائسس. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بحران آگے بھی چلے گا. اور ظاہر ہے ان لوگوں کا جن لوگوں نے ان کمپنی کے ساتھ مل کے یہ ساز باز کی، ای سی سی میں یہ سمری بھجوائی، ان لوگوں کو دوبارہ اس کمیٹی میں رکھ دیا گیا ہے. تو اس سے توقع ظاہر ہے کیا کی جا سکتی ہے، بحران شاید شدید تر ہو جائے، ٹلنے کا شاید اتنی جلدی نام نہیں لیا جا رہا. ریاض الحق، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، جو سوالات ہم نے اٹھائے، جو ایکسکلوسیو ہماری انویسٹیگیشن تھی، دستاویزات ہم نے آپ کے سامنے رکھی کہ پیٹرولیم کا جو بحران ہے اصل ذمہ داری کس پر آتی ہے، انہی سوالات کو آگے لے کے چلیں گے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. بحران در بحران، پہلے آٹے کا بحران آیا، چینی کا بحران آیا، اب تیل کا بحران آ چکا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اسپیسیفکلی تیل کے بحران پر بھی بات کریں گے، لیکن کیا یہ مس مینجمنٹ ہے یا یہ وجہ ہے کہ جو مافیاز ہیں وہ زیادہ ابھر کر اب سامنے آ رہے ہیں آپ کی اس میں حکومت میں، یا آپ ان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں تو بار بار یہ مافیاز کا تذکرہ ہو رہا ہے؟ کسی نہ کسی سیکٹر میں ہر مہینے 2 مہینے بعد کوئی نہ کوئی مافیا سامنے آ رہا ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیے ایشو یہ ہے کہ اس ملک میں یہ سارا کچھ 70 سال سے ہوتے آیا. ابھی بھی جب پیٹرولیم کی قیمت کم کرنی تھی تو پرائم منسٹر صاحب کو اس کا بار بار مشورہ دیا گیا کہ پیٹرولیم کی قیمت کم نہ کی جائے، اور اس کی وجہ یہی بتائی گئی کہ اگر آپ کم کریں گے قیمت تو پیٹرول شارٹ ہو جائے گا. یہ باقاعدہ 8-10 دن پہلے پرائم منسٹر صاحب کو یہ بات بتائی گئی، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ اس چیز کا مقابلہ کیا جائے گا اگر اس کو شارٹ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن میں قیمتیں کم کروں گا، عوام تک اس کا میں جو فائدہ ہے وہ پہنچاؤں گا، اور اس کے لیے ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. پہلے بھی کی گئی. پی ایس او کو یہ کہا گیا کہ وہ زیادہ پیٹرول خریدے، تیل خریدے، اور کروڈ آئل انہوں نے زیادہ خریدا. اس میں ڈیفینیٹلی لوگ انوالو ہیں. بہت جلد آپ کو اس پہ وزیر اعظم کا ایکشن نظر آئے گا. یہ بات آپ کی درست ہے کہ جیسے شوگر کا پہلے ایک کارٹل تھا، اسی طریقے سے یہ ایک پیٹرول کا کارٹل ہے. جب عوام کو ریلیف پہنچنے کی باری آتی ہے تو یہ کارٹلز ایکٹیو ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ گند 70 سال کا پڑا ہوا ہے اور صاف پرائم منسٹر عمران خان کو کرنا پڑ رہا ہے. اکیلے بندے ہیں،
تن کے کھڑے ہیں, اللہ کا شکر ہے, اور اس میں آپ دیکھیں گے کل کو کسی اور چیز میں ریلیف دیں گے وہ مافیا کھڑا ہو جائے گا. تو ایک ایک کر کے ایک ہی دفعہ سب کو تو آپ صاف نہیں کر سکتے, ایک ایک کر کے ایک ایک کارٹل پہ ہاتھ ڈالنا پڑے گا ہمیں ایز اے قوم. اور لیڈر ہمیں مل گیا ہے جس کی نہ اپنی مل ہے, نہ اپنے رشتہ داروں کی مل ہے, نہ وہ کسی کو بچاتا ہے, نہ کسی کو فائدہ دیتا ہے, کو اپنا ہو یا پرایا ہو, فیصلے کی یارڈ سٹک ایک ہے اور وہ ہے کہ عوام کو ریلیف پہنچنا چاہیے. تو یہ کام شروع ہو گیا آپ کے سامنے, آپ دیکھیں گے کل کو ہم کوئی اور اچھا ڈاکٹر صاحب اس میں بڑا تفصیلی آپ نے جواب دیا. کل غلام سرور خان صاحب سے بات ہو رہی تھی ہمارے پروگرام میں, تو انہوں نے کہا تھا کہ ندیم بابر صاحب اور عمر ایوب صاحب جو ہیں وہ نہ کابینہ کو مطمئن کر پائے اپنے جوابوں سے اور نہ وزیر اعظم عمران خان صاحب مطمئن ہوئے, اسی لیے انہوں نے اوگرا سے 4 سوالات پوچھے ہیں اور مزید تحقیقات, اور کسی بھی کوئی بھی اس میں ملوث ہوا اس کو چھوڑا نہیں جائے گا. تو کیا وجہ ہے کہ جو کنسرن منسٹرز ہیں, چاہے وہ ایڈوائزر صاحب ہیں, منسٹر صاحب ہیں, وہ کیوں مطمئن نہیں کر پا رہے؟ اور آپ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو بتا دیا گیا تھا, پی ایس او نے بھی یہاں تک بتا دیا تھا, خود ندیم بابر صاحب نے 28 مئی کو ایک خط بھی لکھا تھا کہ جناب شارٹیجز کے خطرے اور وہ سارے ہیں. تو پہلے سے اگر ہمیں پتہ ہے تو پھر کیسے یہ مافیاز کام کر جاتے ہیں؟ کیا اسٹیٹ ود ان دا اسٹیٹ ہیں یہ مافیاز, یا حکومت اس طرح سے ان معاملات کو سمجھ نہیں پا رہی؟ انرجی کے معاملات تھے یا پہلے اس سے شوگر کے معاملات تھے؟ وجہ کیا ہے؟ ٹیکنیکلٹیز اس میں زیادہ ہیں کہ سمجھ نہیں ہوتی اور بحران ایک کھڑا ہو جاتا ہے؟ سمپل سوال اس پہ میں واپس پھینکتا ہوں, کیا یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ملک میں تیل شارٹ ہوا ہے؟ کیا یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ چینی مہنگی ہوئی ہے؟ چینی 140 تک بھی گئی, اور وہ تو بہت سمجھ والے تھے جو بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کوئی ری ایکشن لیا نہیں لیا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ مافیاز, یہ کارٹلز یہی موجود تھے, یہ بار بار عوام کو ایسے ہی چونا لگاتے تھے, یہ بار بار عوام کو بیوقوف بناتے تھے اور لوٹتے تھے, اور ان کو کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا تھا. فرق صرف ایک ہوا ہے اس دفعہ, فرق یہ ہوا ہے کہ عمران خان ان کو ہاتھ ڈال رہے ہیں, عمران خان انہیں ایکسپوز کر رہے ہیں, اور ایک ایک کر کے یہ ایکسپوز ہوں گے. میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ 70 سال کا ڈالا ہوا گند 1 مہینے 2 مہینے سال 2 سال میں ختم نہیں ہو سکتا. 70 سال کا شاید 7 سال تو لگیں گے نا گند کو صاف کرنے میں مکمل. تو اس لیے جیسے جیسے کوئی کارٹل سامنے آتا ہے اس پہ اگر کارروائی نہیں کی جاتی تو آپ بتا سکتے ہیں. سمجھ آنے والی اگر آپ کی بات ہے کہ سمجھ نہیں آتا, سمجھ آتا ہے, لیکن اس کے باوجود بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں پورے ملک میں آپ نے ساتھ لے کے چلنی ہوتی ہیں. آپ قانون اور انصاف کے تمام آپ نے کام پورے کرنے ہوتے ہیں. آپ کے سامنے کئی لوگوں کو آپ نوکری سے نکالیں تو وہ جا کے کورٹ سے اسٹے آرڈر لے آتے ہیں, کسی کو کہیں سے فارغ کرے. ابھی کمپٹیشن کمیشن اپنا کام نہیں کر رہا تھا کیونکہ اس کے اوپر جو ہیڈ لگائی ہوئی تھی وہ مل جل کے لگائی ہوئی تھی. اسی طریقے سے انہوں نے 27 ارب کے فائن کیے, 3.5 کروڑ کے صرف ریسیو کیے. ان کو ہماری حکومت آئی, ہم نے ہٹانے کی کوشش کی, وہ اسٹے لے کے بیٹھ گئی. 1.5 سال ہمارا وہاں گزر گیا. پی آئی اے ہے, اس میں ریفارمز کرنے کی کوشش کی, پہلے دن سے ایک اچھے سی ای او کو لے کے آئے. 12 سال میں 10 سی ای او جو ہیں وہ بدل دیے گئے پچھلے 12 سال میں. آپ یہ بتا دیجئے کہ کسی آرگنائزیشن کے آپ کا شو ہے, چھوڑ دیجئے, چینل کو بھی چھوڑ دیجئے, یہ آپ کا شو ہے, 12 سال میں 10 اینکر بدل دیں, چلے گی یہ سلاٹ آپ کی؟ سب کو پتہ نہیں چلے گی. ایک اتنی بڑی ملکی ایئر لائن کے 12 سال میں 10 سی ای او چینج کیے گئے, اور ابھی جو سی ای او جن کو لگایا انہیں 1.5 سال سے ابھی کم عرصہ ہوا لگائے ہوئے, اور اس میں آدھے سے زیادہ ٹائم کورٹ کے سٹے کی وجہ سے ان کو بھی باہر رہنا پڑا, اور وہ سٹے لیا جا کر پھر ایسے ہی کارٹلز نے جو اپنے فائدوں کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ان میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آپ کو کل کو پتہ چلے گا جعلی ڈگری پہ تھے, جعلی لائسنس پہ تھے. تو کہنے کا مطلب میرا آپ کو یہ ہے کہ عمران خان ایک شخص اللہ میاں نے یہاں بھیجا ہے جو پوری قوت سے لگا ہوا ہے, لیکن وہ ایک انسان ہے نا. یا تو اس طرح کے اور کئی انسان ہمارے پاس ہوتے تو ہم یہ سب کچھ بہت تیزی سے کر لیتے. وہ ایک انسان ہے, ہمارے پاس آپشن ہے یا تو اسی چیز میں رہے, اسی قسم کرسی میں جس میں ہم پہلے رہ رہے تھے. وہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن اس کا مطلب تو یہ بھی لیا جانا چاہیے کہ عمران خان صاحب کے پاس جو ٹیم ہے وہ اس طرح کی نہیں ہے جس طرح وہ خود ہیں, جس طرح سے وہ چیزوں کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں, اس طرح کی ڈریم ٹیم ان کے پاس نہیں ہے. اسی وجہ سے یہ بحران در بحران آتے رہتے ہیں. وہ خود اکیلے تو نہیں نمٹ سکتے آپ کی بحران سے, میں ایگری کرتا ہوں آپ سے. تو پھر مسئلہ کہاں پہ آ رہا ہے؟ ٹیم میں آ رہا ہے, کیپیبلٹی کا مسئلہ آ رہا ہے؟ نہیں, مسئلہ تو میں نے آپ کو جواب دے دیا. آئی تھنک پھر آپ نے میرے اس سوال کو تو رد کر دیا نا پورے کے پورے کو جو میں نے آپ کو جواب دیا. انفارچونیٹلی
جواب تو میں نے آپ کو دیا کہ اگر تو یہ مسئلہ آپ کو پہلی دفعہ درپیش ہو تو آپ کے یہ دونوں سوال درست ہیں. پچھلا جو پوچھا جس کا میں نے جواب دیا, جو اب پوچھا آپ نے جواب دیا. اب ہم آ جاتے ہیں, آپ سے سادہ سوال ہے, کیا یہ مسئلے پہلے درپیش آتے رہے ہیں یا نہیں آتے رہے؟ آتے رہے ہیں. آتے رہے تو اس کا مطلب ہے اس ٹائم ٹیم نکمی تھی, لیڈر نکمے تھے. پہلے یہ مسئلے درپیش آتے رہے ہیں لیکن اتنے فریکوینٹلی اور پھر ٹھیک نہیں لیڈر وہ آپ کی بات ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, لیکن میری عرض یہ ہے نا, یہ ہماری پر یادداشت کم ہے. چینی بحران, آٹا بحران, اس کے بعد آپ کو بار بار وارن کیا گیا پیٹرول کا. خود ندیم بابر صاحب نے 28 مئی کو اقتصادی رابطہ کمیٹی کو خط لکھا ہے کہ تیل کی قیمتوں کا تعین جو ہے وہ 30 دن کی بجائے 15 دنوں میں کیا جائے, ورنہ یہ جو نجی کمپنیاں ہیں یہ سٹاک نہیں کر رہی ہیں اور بحران آنے والا ہے. تو جب پتہ تھا کہ بحران آنے والا ہے پھر اس کے باوجود بحران آ جاتا ہے, اس کا مطلب کل کابینہ نے ان کے اس خط کو رد کیا کہ یہ مناسب نہیں تھا. کیوں کیا جائے؟ پہلے بھی تو وہی میکینزم چل رہا تھا تو کبھی تیل کا بحران نہیں آیا نا. تو اب جب تیل سستا ہو رہا ہے تو ہم میکینزمز کیوں چینج کریں تاکہ عوام کو ریلیف نہ پہنچے؟ یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیں آپ کو یہاں حساب, اگر تو آپ نے ٹیکنیکلٹیز میں آ کے مارنی ہے نا تو آپ مار لیں گے ٹیکنیکلٹیز میں. اگر تو مل جل کے ویسے ہی لوٹنا ہے جیسے عوام کو پہلے لوٹا جا رہا تھا تو ابھی بھی ریل پیل ہوگی یہاں پہ سب چیزوں کی. کوئی آپ کے ساتھ تعاون کرنے سے انکار نہیں کرے گا, سارے کام کریں گے کیونکہ آپ مل جل کے لوٹیں گے. ادھر سے فائدہ کسی کا چھوڑیں گے تو ادھر دے دیں گے. عمران خان حساب لے رہا ہے, عمران خان ہر کارٹل پہ ہاتھ ڈالتا ہے. اگر ہم قیمت نہ کم کرتے تو آج تیل پورا ہوتا ملک میں. سمپل سا جواب ہے. جو بات ندیم بابر صاحب کہہ رہے تھے کہ اس کا میکنزم چینج کر دیں, وہ میکنزم یہی تھا کہ ابھی فی الحال قیمت کم نہ کریں, یہ بات تھی. اگر پرائم منسٹر وہ بات مان لیتے اور کبھی قیمت نہ کم کرتے تو آج تیل کا بحران نہ ہوتا, آپ کے پاس تیل ہوتا. پرائم منسٹر نے کیوں کم کیا؟ یہ خطرہ لے کے کہ بھلے بحران ہو جائے, کیونکہ پرائم منسٹر نے غریب کو ریلیف دینے کی کوشش کی. اس کے بدلے میں بجائے پرائم منسٹر کے ساتھ کھڑے ہونے کے, انہیں سٹرونگر کرنے کے, آپ سوال پوچھ رہے ہیں آپ کی ٹیم کمزور ہے, آپ کو بات سمجھ نہیں آ رہی. بھائی یہ نہیں ہے, ایک پہلی دفعہ کوئی لیڈر ہے جو غریب کے لیے سوچتا ہے. اس شہر میں رواج نہیں ہے غریب کے لیے سوچنے کا. پہلے میں تو اگر غریب کے لیے سوچیں گے تو یہ ہوگا. ملتی ہے آپ سے سوال. بالکل کریں. میں اب آپ کے ساتھ بیٹھ کر صرف آپ کی تعریفیں تو نہیں کر سکتا نا, میں معاون خصوصی تو نہیں ہوں عمران خان صاحب کا. سوال بنتے ہیں, وہ سوال ہم پوچھتے ہیں اور آپ کو میں جواب کا پورا موقع دے رہا ہوں. آپ بالکل, آپ کے پاس اوپن فورم ہے, آپ جواب دیں, اور آپ کی جواب سے اگر میں مطمئن نہ ہوں میں کاؤنٹر کوشچن آپ سے کروں گا, اور جو اسی طرح ہو رہا ہے تو سوال تو مجھے پوچھنے دیں نا. پہلے بھی آپ نے یہ کہا تھا کہ جی آپ سوال پوچھ کے پتہ نہیں اس مافیا کو انڈائریکٹلی سپورٹ کر رہے ہیں, اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. اب سوال تو ہمارا حق ہے نا, ہم سوال ہی نہ پوچھیں تو پھر کیا کریں؟ پھر تو بیٹھنے کا فائدہ ہی نہیں ہے شو میں نا ڈاکٹر. نہیں, سوال آپ بالکل پوچھیں, سوال آپ بالکل پوچھیں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ بات آگے چلے نا. آپ نے پہلا سوال کیا, میں نے جواب دیا, دوسرا سوال وہی سوال تھا, لفظ ڈیفرنٹ تھے, سوال وہی تھا. پھر میں نے جواب دیا, تیسرا سوال وہی سوال تھا, لفظ ڈیفرنٹ تھے. اور دوسرا ابھی آپ کو تھوڑا وقت لگے گا معاون خصوصی بننے میں, ابھی تھوڑے ینگ ہیں, لیکن جب بنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ معاون خصوصی تبلچی نہیں ہوتے, وہ تعریف کے لیے نہیں ہوتے. جب آپ بنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ معاون خصوصی کی ایک جاب ڈسکرپشن ہوتی ہے, وہ اپنا وہ کام کرتے ہیں, وہ بیٹھ کے تعریف نہیں کرتے. تو انشاءاللہ جب آپ بنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. نہیں ڈاکٹر صاحب, اس تنخواہ میں بڑا اچھا گزارا ہو جاتا ہے, 2-4 لوگ عزت بھی کرتے ہیں. مجھے سیاست کا شوق ہوا تو میں یہ نوکری چھوڑ کے پھر آؤں گا اور پھر آپ کو بن کے بھی دکھا دوں گا, لیکن مجھے اس طرف آنے کا کوئی شوق نہیں ہے. اب آپ سے جو آپ نے ندیم بابر والا آپ نے کہا نا سر, دیکھیں ندیم بابر صاحب کی بات پرائم منسٹر نے نہیں مانی اور میرٹ پہ نہیں مانی, اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ خان صاحب بعض اوقات ایسے فیصلے کر دیتے ہیں کہ وی فیل پراؤڈ کہ ایسا ایک پرائم منسٹر ہے جو عوام کے لیے سوچتا ہے. لیکن ندیم بابر صاحب سے کیا کسی نے یہ سوال پوچھا کہ آپ نے خط لکھا کیوں آن دا بہاف آف دیز کمپنیز؟ ان پہ پہلے بھی کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے الزامات آتے رہے ہیں. آج بھی جو ECC میں کمیٹی بنی اس بحران کو دیکھنے کے لیے, ندیم بابر صاحب اسی میں پھر موجود ہیں. تو یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے, یہ مافیاز, یہ سارا کیا کارپٹ کے انڈر ہو سکتا ہے؟ سارے یہ سب کچھ وہی کر رہے ہوں تو یہ بحران تو آج آ گیا ہے, کل دوسرا آ جائے گا, تیسرا آ جائے گا. خود اپنے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں, کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے جو سوالات ان پہ اٹھتے ہیں, تو ندیم بابر صاحب سے پھر پوچھا جائے جناب آپ انرجی میں آپ کے سٹیکس ہیں اور یہ سارے فیصلے آپ خود ہی کر رہے ہیں, تو بحران اب آ گیا ہے, آپ سے ٹلا نہیں, تو اب مہربانی کر کے آپ سائڈ پہ ہو جائیں کہ ہم کسی اچھے بندے کو لے آئیں.
देखिए शाजिब, जैसे आपने कहा कि आप इस काम में खुश हैं, तो अल्लाह करे आप खुश रहें, लेकिन आपके बहुत सारे सीनियर दोस्त जो हैं वो 20, 25, 30 साल के एक्सपीरियंस के बाद बहुत सारे सीनियर सहाफ़ी इस तरफ आए पॉलिटिक्स की तरफ। मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने कोई बुरा काम किया आके, उन्हें लगा था उन्हें आना चाहिए, वो आए। आपके भी बहुत सारे सीनियर सहाफ़ी हैं जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पॉलिटिक्स में रहे, तो अगर आप भी चंद सालों के बाद 10-15 सालों के बाद आएंगे तो बिल्कुल मुझे उम्मीद है आप में बड़ा टैलेंट है, आप अपना लोहा मनवाएंगे। लेकिन मैंने सिर्फ आपको ये बताया कि व्हेन यू विल क्रॉस द ब्रिज एंड यू विल बी देयर, यू विल नो कि सारे मुआवने खुसूसी जो है वो तारीफों के लिए नहीं होते, बल्कि वो अपना अपना काम करते हैं, उनकी जॉब डिस्क्रिप्शन है। जैसे अभी आपको अपने काम का पता है जो आप कर रहे हैं, तो जब आप वहां पहुंचेंगे वो काम करेंगे तो तब इंशाल्लाह आपको उस काम का पता होगा। अब आपका जो ये सवाल है, वो ये सवाल आपका बिल्कुल जायज़ है कि जवाब देना चाहिए। जिनकी जिम्मेदारी थी, नदीम बाबर साहब की जिम्मेदारी थी इसमें, ओगरा की जिम्मेदारी थी इस पे, प्राइम मिनिस्टर, बिल्कुल मैंने आपको शुरू के पहले सवाल के जवाब में ये अर्ज़ किया था कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान डट के खड़े हैं कार्टल्स के खिलाफ। ये कार्टल है जिनके पास 20-20 दिन का ज़ख़ीरा होना चाहिए था, वो 6 दिन का ज़ख़ीरा रख रहे हैं। क्यों रख रहे हैं? इसलिए कि जी हमें नुकसान हो जाना है। तो मुझे बताइए, जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तब क्यों नहीं पेट्रोल शॉर्ट होता? ये सवाल है ना हमारा। तब पाकिस्तान में पेट्रोल क्यों नहीं शॉर्ट हुआ? और इसका इमरान खान जो है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, इसकी इन्वेस्टिगेशन भी कराएंगे, सजा भी। लेकिन आप एक बात जरूर सोचिए शाजिब, आप पढ़े लिखे हैं, सारी चीजें समझते हैं कि जब कोई प्रॉब्लम डायग्नोज होता है तो उसको सॉल्व करने में वक्त लगता है, और प्रॉब्लम तभी डायग्नोज होता है जब एक्सरे में से गुजरता है। अगर एक्सरे मशीन बंद हो तो प्रॉब्लम तो डायग्नोज ही नहीं होगा। तो इमरान खान साहब जो एक्सरे ले रहे हैं उसमें अब प्रॉब्लम डायग्नोज हो रहे हैं। ना कीमत कम करते, ना तेल शॉर्ट होता। सारे लेटर्स के बावजूद रिस्क लिया, चैलेंज लिया, पेट्रोल की कीमत कम की। हमें कहा गया ना कम करें, शॉर्ट होगा। प्राइम मिनिस्टर डटे, पेट्रोल की कीमत कम की तो ये हुआ। अब ये हुआ तो इसमें प्रोसेस होगा, इन्वेस्टिगेशन होगी, सारी चीजों के बाद आप देखेंगे जो रिस्पॉन्सिबल होगा उसको उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी भी फिक्स की जाएगी और आगे के लिए ये नहीं होने दिया जाएगा। तो इसीलिए आपकी खिदमत में अर्ज की कि ये माफियाज बहुत सारे हैं, एक एक करके इन पे हाथ डालेंगे और इनको ठीक करेंगे। इसी काम के लिए आए थे और प्राइम मिनिस्टर अपना वादा पूरा कर रहे हैं। ठीक, और हमें उम्मीद है और हमारी नेक ख्वाहिशात और दुआएं भी प्राइम मिनिस्टर के साथ हैं कि अगर वो इसी तरह माफियाज के पीछे पड़े रहें और माफियाज का बिल्कुल खात्मा कर दें पाकिस्तान से, तो नथिंग लाइक इट। आखिरी सवाल डॉक्टर साहब आपसे, लास्ट टाइम आप जब शो में आए थे तो आपने कहा था कि मेरे समय जितने भी एडवाइजर मौनीन खुसूसी हैं, हम अपनी सारे एसेट्स वगैरह डिक्लेयर कर देंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कह दिया है, क्या उस पर अपडेट है? अभी तक जहाँ तक हमारी नॉलेज में है तो कुछ ज़्यादा लोगों ने उस पर अमल नहीं किया। प्राइम मिनिस्टर साहब की जो एडवाइस थी, उनकी जो रिक्वेस्ट थी, क्या सारे मौमनीन खुसूसी और एडवाइज़र जो हैं अनकरीब जमा करा देंगे, अपने एसेट्स पब्लिकली डिक्लेयर कर देंगे? देखिए ऐसा है कि मेरे ख्याल में तो कुछ लोग करवा चुके होंगे। मेरे तो पहले से एफबीआर के पास थे, वहाँ से जो फॉर्म डाउनलोड किया वो मैंने कैबिनेट सेक्रेटरी साहब को भेज दिया था। कल उनका मुझे मैसेज आया कि जी इसी इंफॉर्मेशन को, ये एक नया फॉर्म है, इसके ऊपर डाल दें। जो इन्फॉर्मेशन मैंने एफबीआर से डाउनलोड करके उन्हें भेजी थी, उन्होंने कहा इसी इन्फॉर्मेशन को, ये हमारा एक नया परफॉर्मा है, इसके ऊपर डाल दें। अब मैं कल वो करके डाल दूंगा, लेकिन मेरे जो एसेट्स हैं वो ऑलरेडी एफबीआर के साथ डिक्लेयर्ड हैं, वो उनकी वेबसाइट पे हैं, और उसी से मैंने डाउनलोड करके वो अब कैबिनेट सेक्रेटरी को पहले भेज दिए हुए थे। अब दोबारा उसे उन्होंने जो फॉर्म दिया उस पर डाल के भेज देंगे। मेरा ख्याल है ज़्यादातर लोगों के डिक्लेयर होंगे, जिनके नहीं होंगे वो कर देंगे। इट्स दिस नॉट अ बिग डील, होने चाहिए, अग्री करते हैं इस पर। डॉक्टर शहबाज गिल साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आपने सुना वज़ीर-ए-आज़म के मौनीन खुसूसी हैं, बड़ी क्लियर कट उन्होंने बात की कि पेट्रोलियम का जो बुरहान सामने आया उसकी बड़ी वजह यह थी कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो आलमी तेल की कीमतें थी वहाँ कम हुई, आवाम को उसका रिलीफ देना चाहा तो एक और माफिया सामने आ गया, तेल माफिया। उन्होंने यहाँ पर शॉर्टेज पैदा कर दिया, बुरहान पैदा कर दिया, लेकिन वो मुसर थे और उन्हें यकीन भी है कि इस माफिया को भी जड़ों तक पहुँचा जाएगा और जो भी जिम्मेदार हैं इस बुरहान के, उन्हें सज़ा भी दी जाएगी और जिम्मेदारों का तयन भी किया जाएगा। वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद कोरोना की सिचुएशन की बात करेंगे। मेयर इस्लामाबाद शेख हंसर साहब यहाँ पर फ्री टेस्ट करवा रहे हैं इस्लामाबाद में। क्या सिचुएशन है ओवरऑल मुल्क में, कोरोना की क्या सिचुएशन है? एक ब्रेक के बाद आपकी शेख हंसर साहब से भी मुलाकात करवाएंगे और कोरोना पर तफसीली बात करेंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में आज एक बार फिर कोरोना की वबा के फैलाव में इजाफा रिकॉर्ड हुआ। एक और नए दिन जो है वो केसेस का नया रिकॉर्ड आज बन चुका है, जिनमें अरकान असम्बली नून लीग के सीनियर रहनुमा एहसन इकबाल, तहरीक इंसाफ के फ़रूख हबीब समेत 4 अरकान कौमी असम्बली और सेनेट में भी कोरोना वायरस की तस्दीक आज हुई है। गुज़श्ता 24 घंटों में 5360 रिकॉर्ड नए केसेस की तस्दीक हुई, जिसके बाद मुल्क में मजमूई तौर पर कोरोना के केसेस की तादाद 1,16,000 से तजावुज़ कर चुकी है। गुज़श्ता रोज़ मुल्क में इस जानलेवा वबा से 104 अफराद अपनी जान से हाथ धो बैठे, जबकि आज 81 अमवात हुई। तशवीशनाक बात यह है कि इस वबा का फैलाव इस तेज़ रफ्तारी से बढ़ रहा है कि इस वक्त दुनिया भर में नए सामने आने वाले केसेस की लिस्ट में पाकिस्तान रूस के बाद दूसरे नंबर पर आ चुका है, जिसका मतलब यह है कि अगर इसी रफ्तार से रोज़ाना की बुनियाद पर नए केसेस सामने आते रहे तो पाकिस्तान में सूरत हाल मजीद तशवीशनाक हो सकती है, क्योंकि माहिरीन के मुताबिक रूस में कोरोना टेस्टिंग की शरह पाकिस्तान से 30 गुना ज़्यादा है। और अगर पाकिस्तान में भी टेस्टिंग की सलाहियत में इजाफा हुआ जो हो रहा है, लेकिन सुस्त रफ्तारी से, तो मुल्क में केसेस की असल तादाद जो है वो सामने आ सकेगी। और ख़दशा ये है कि केसेस की असल तादाद हुकूमती आदाद शुमार से कहीं गुना ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि इस वबा की सबसे ख़तरनाक बात यह है कि इससे मुतासर होने वाले लोगों की एक बड़ी तादाद को ये मालूम ही नहीं होता कि उन्हें यह वायरस लग चुका है, क्योंकि इनमें किसी किस्म की इलामात जो है वो ज़ाहिर नहीं होती और इसी वजह से वबा मकामी तौर पर फैलती जाती है। इसी खदशे के बायस आलमी इदारे सेहत ने हुकूमत को मशवरा ये दिया था कि 2 हफ्तों का लॉकडाउन जो है उस पॉलिसी पर असर नो गौर किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान ने लॉकडाउन में कमी तो की, नरमी भी की, लेकिन अपने निज़ाम सेहत, टेस्टिंग की शरह और इंतहाई निगहदाश्त के सिस्टम को मजबूत नहीं किया। लेकिन वफाकी हुकूमत की जानिब से आज सामने आने वाले रद्द-ए-अमल से वाज़ेह हो चुका है कि हुकूमत अब दोबारा लॉकडाउन की तरफ जाना नहीं चाहती। वफाकी वज़ीर सेहत डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा के मुताबिक आलमी इदारे सेहत ने सिर्फ वबा को देखना होता है, लेकिन हुकूमत ने बहुत से दीगर अवामिल ज़हन में रखते हुए फैसले करने होते हैं। इसीलिए आलमी इदारा सेहत तजावीज़ या रिकमेंडेशन तो दे सकता है, लेकिन उन पर अमल करना ज़रूरी नहीं। वाज़ेह रहे कि आलमी इदारा सेहत ने पाकिस्तान में कोरोना से मुतालिक सूबाई हुकूमतों को ख़त के ज़रिए तनबीह की कि पाकिस्तान ने लॉकडाउन में नरमी से पहले 6 ज़रूरी इक़दामात में से एक पर भी मुकम्मल अमल नहीं किया। WHO के मुताबिक मुश्तबा मरीज़ों को ढूंढने, टेस्ट करने, उन्हें करंतना करने का निज़ाम नहायत कमज़ोर है और वेंटिलेटर्स की तादाद भी इंतहाई कम है। WHO के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया के उन 10 ममालिक में शामिल है जिनमें केसेस की तादाद काफ़ी ज़्यादा है और पाकिस्तान को अपनी टेस्टिंग सलाहियत को 50,000 योमिया तक बढ़ाना इंतहाई ज़रूरी हो चुका है। लेकिन इन तमाम नकाइस की निशानदही के बावजूद हुकूमत इस बात पर मुसिर है कि मौजूदा पॉलिसी बिल्कुल दुरुस्त है, जबकि केसेस की तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। अहम बात यह है कि वफाकी हुकूमत के बरक्स पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत की जानिब से आलमी इदारा सेहत के ख़त पर मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल सामने आया। बिलावल भुट्टो ने ट्वीट की कि आलमी इदारा सेहत ने सिंध हुकूमत को भेजे गए खत में जायज़ तहफ़्फ़ुज़ात और तजावीज़ पेश की हैं और सिंध हुकूमत उन पर गौर करने के लिए विफाक से भी बात करेगी। लेकिन विफाक की जानिब से रद्द-ए-अमल पहले ही सामने आ चुका है, जिसके बाद सवाल उठ रहा है कि क्या विफाकी हुकूमत आलमी इदारा सेहत की जानिब से तजावीज़ पर कहीं इसलिए अमल करने से तो नहीं कतरा रही कि WHO की जानिब से इस मौक़िफ़ की हिमायत की गई है जो अब तक सिंध हुकूमत कर रहा है। वजूहात जो भी हों, ये बात अहम है कि हुकूमत अगर मईशत के नाम पर लॉकडाउन नहीं भी करती तो कम अज़ कम आलमी इदारा सेहत की जानिब से जिन खामियों की निशानदही की गई है उन्हें तस्लीम करे, टेस्टिंग की सलाहियत को बढ़ाया जाए, ट्रेसिंग के निज़ाम को बेहतर किया जाए, वेंटिलेटर्स की कमी को पूरा किया जाए और साथ ही साथ ऐसी कोशिशों का भी साथ दे जो कोरोना के इलाज के लिए की जा रही हैं। आज डॉक्टर ताहिर शमसी की जानिब से यह खुशखबरी दी गई है कि कोरोना से सेहतयाब होने वाले अफराद के खून के प्लाज्मा से इलाज में हौसला अफजा खबर है। वहीं उन्होंने इस बात का शिकवा भी किया कि अब तक प्लाज्मा देने वालों का रिस्पॉन्स मायूस कुन है। इस पेंडेमिक में क्योंकि जो बग़ैर वैक्सीन के, बग़ैर किसी दवा के जो हम खाली हाथों से इस इतने बड़े वायरस के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे हैं, 80 से 90% अफराद जो एक दफ़ा वेंटिलेटर पे चले जाएं कोविड-19 के, उनकी वापसी नहीं होती। जो प्लाज्मा देने वाले हैं वो शायद हमारी बात समझ नहीं पा रहे। हमारी जो उनसे जो इंसानियत के नाम पे जो अपील की जा रही है वो उस तरीके से रिस्पांस नहीं आ रहा। 80% अफराद जिनको प्लाज्मा लगा जो वेंटिलेटर पे नहीं थे वो वेंटिलेटर पे जाने से बच गए और इनकी रिकवरी शुरू हो गई।
یہ اپیل ڈاکٹر طاہر شمسی کی بجائے وفاق کی سطح سے آنی چاہیے تھی. وفاق کیوں اس معاملے پر ان کی مدد نہیں کر رہا؟ کیونکہ اب تک صحتیاب ہونے والوں کا کوئی خاص ڈیٹا بیس نہیں بن سکا. کیا اس سلسلے میں کوئی کوشش کی بھی جا رہی ہے یا نہیں؟ یہ اہم سوال ہے، کیونکہ جب تک کورونا کی کوئی ویکسین دریافت نہیں ہوتی تب تک ایسی کوششوں کی حوصلہ افزائی حکومتی سطح پر انتہائی ضروری ہے، جبکہ ساتھ ہی ساتھ ٹیسٹنگ کی صلاحیت بھی بڑھانے کی ضرورت ہے، جس کی طرف اسلام آباد میں ایک اچھی کوشش کی گئی ہے. میئر اسلام آباد کی جانب سے فری ٹیسٹنگ کا آغاز کیا گیا ہے، جس کی مثال ہمیں دنیا بھر کے بڑے شہروں میں بھی نہیں ملتی. اس وقت میئر اسلام آباد شیخ انصر عزیز ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہی سے بات کریں گے اور اسلام آباد میں کورونا کیسز کی بڑھتی ہوئی تعداد اور تازہ صورتحال پر بھی بات کریں گے. شیخ صاحب، پہلے تو یہ بتائیے گا کہ دنیا میں تقریباً کہیں ایسا نہیں ہو رہا کسی بڑے میجر شہر میں دارالحکومت میں فری ٹیسٹنگ. ایک تو اس کی وجہ کیا تھی؟ فنڈنگ، اس پہ کتنے پیسے لگ رہے ہیں؟ کیا پورے اسلام آباد میں یہ آپ فری ٹیسٹنگ کروا رہے ہیں؟ جی بالکل، پورے اسلام آباد میں یہ کروا رہے ہیں. بیسیکلی یہ NIH کے ساتھ مل کر ہم ان کے ساتھ ہمارا MOU سائن ہوا ہے MCA اور NIH کا. تو اس میں ہم یہ اسلام آباد کے پورے جتنے بھی یونین کونسلز ہیں اس میں ایک پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا ہوا ہے، اور وہ اسلام آباد میں ہم نے جو شروع کی ہے اس کی ہم وہ بلڈ سیمپلنگ لے کے تو اس کی ٹیسٹنگ کروا رہے ہیں. جی تو شیخ صاحب، اس میں ابھی تک کتنے ٹیسٹ ہو چکے ہیں اور ریزلٹ کس طرح؟ کیونکہ باقی ملک میں تو جس طرح ریفلیکٹ ہو رہا ہے بڑی تیزی سے کورونا کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے، حالانکہ ٹیسٹ اتنے زیادہ نہیں ہو رہے. ابھی بھی WHO یہ کہہ رہا ہے کہ 50,000 تک پاکستان کو کیپیسٹی بڑھانی ہوگی. لیکن اگر صرف اسلام آباد شہر کا دیکھا جائے تو کیا ڈیٹا سامنے آ رہا ہے؟ کتنے ٹیسٹ ہو چکے ہیں اور ان میں پازیٹیو تعداد کتنے لوگوں کی سامنے آ رہی ہے؟ اسلام آباد میں جی اگر آپ ٹوٹل دیکھیں تو ابھی تک تقریباً 60,000 کے قریب جو ہے وہ ٹیسٹ ہو چکے ہیں. یہ جو ہم نے جو ٹیسٹنگ شروع کی ہے اس کے علاوہ، تو اس میں جو تقریباً جو رسپانس آ رہا ہے یہاں پہ وہ تقریباً 10% کے قریب ہے کہ جو اس وقت پازیٹیو آ رہے ہیں. جی تو ہم نے جو یونین کونسل میں جو شروع کی ہے وہ ہماری تقریباً 50 یونین کونسلز ہیں، اور اس میں تقریباً ہماری جو ٹھیک ہے جی میں بتا رہا تھا کہ ہماری تقریباً 50 یونین کونسلز ہیں اسلام آباد میں. تو اس میں ہماری اس وقت تقریباً 10 سے 12 یونین کونسلز جو ہے وہ ہو چکی ہیں. دن میں ہم تقریباً 4 یونین کونسلز کو کور کرتے ہیں. مختلف ٹیمز ہیں جو NIH کی، وہ ہمارے جو UC چیئرمینز ہیں ان کے ساتھ مل کے یونین کونسلز میں جاتی ہیں، اور وہ پوری گھروں تک جا کر، کچھ لوگ آفیسز میں آ کے کرواتے ہیں، اور زیادہ تر جو فیملی ٹیسٹنگ ہوتی ہے وہ گھروں میں جا کر ہوتی ہے. جی تو شیخ صاحب، اب تو تقریباً ہفتہ 2 ہفتے پہلے تو آپ کو ہٹانے کی کوششیں کی گئیں، اور ابھی تو پتہ چل رہا ہے کہ ایک ایفیکٹو میئر پاکستان میں ایسے بھی ہیں جو فری ٹیسٹنگ کروا رہے ہیں. تو وہ معاملہ ختم ہو گیا؟ نوٹیفیکیشن انہوں نے واپس لے لیا تھا آپ کی برطرفی کا؟ کیا وہ عدالت نے فیصلہ کیا تھا، یا خود ہی ان کو احساس ہوا کہ نہیں جی ہم غلط کر رہے ہیں؟ جی نہیں، ان کو خود ہی احساس ہوا کہ انہوں نے جو اپنی جو اس کی لیگل فارمیلٹیز تھیں انہوں نے پوری نہیں کی تھیں. تو ان کو پتہ تھا کہ جی عدالت سے ہمیں سبکی ہوگی، تو انہوں نے خود ہی پھر وہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ وڈرا کر لیا. لیکن انفارچونیٹلی مجھے یہاں پہ اسلام آباد کے عوام کو بلکہ سب کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ابھی وہ معاملہ ختم نہیں ہوا. دوبارہ انہوں نے اس کو نئے پروسیس جو ہے اس کا وہ سٹارٹ کر دیا، اور ان کا پروگرام وہی ہے کہ کسی نہ طریقے سے مجھے جو ہے وہ اسلام آباد سے ہٹا دیا جائے. اچھا شیخ صاحب، یہ بتائیے گا کہ اوور آل اسلام آباد کی جو سچویشن ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 2-3 دنوں سے SOPs پر کافی سختی سے عمل درآمد کی کوششیں بھی کی جا رہی ہیں، لیکن یہ معاملہ اگر WHO کی پروجیکشنز اور سارا آگے پیچھے دیکھ لیں، اگر ہمارا پیک اگست میں آنا ہے تو ظاہری بات ہے پورے پاکستان کی طرح اسلام آباد بھی اس سے کافی افیکٹ ہوگا. تو کیا لوکل گورنمنٹ کا کیا پلان ہے؟ کس طرح سے ڈیل کریں گے؟ ہاسپٹلز کی کیا سچویشن ہے؟ اس میں سر اس طرح کے SOPs کی تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جہاں جہاں پر بھی ہو لوگوں کو اس میں اویئرنیس کی جائے، ان کو بتایا جائے، اور کوشش کی جائے کہ وہ SOPs پر عمل کریں. لیکن انفارچونیٹلی میں یہاں پہ یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد کے عوام، کیا پورے پاکستان کے عوام اس چیز کو سیریسلی نہیں لے رہی، اور جس طریقے سے ان کو لینا چاہیے کہ جی یہ وہ باہر نہ نکلیں، اپنی سوشل ڈسٹینسنگ کریں اور گھروں پر رہیں، لیکن یہاں پہ لوگوں نے اس کو بالکل سیریس نہیں لیا. اور آپ چلے جائیں باہر مارکیٹس میں، پارکس میں، ہر جگہ پر جو رش اسی طرح ہے. تو ہماری تو کوشش یہی ہے کہ ہم اویئرنیس بھی کمپین کر رہے ہیں، ہم جو یونین کونسلز میں ہم اعلانات بھی کروا رہے ہیں کہ جی آپ لوگ گھروں پر رہیں اور زیادہ سے زیادہ گھروں پر رہیں، باہر نہ نکلیں اور احتیاط کریں. شیخ انصر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، وقت ہو چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہو.
वेलकम बैक नाज़रीन। अफगानिस्तान में 19 साल जंग के खात्मे के लिए रवां बरस फरवरी में एक तारीखी और अन मुआहदा तय पाया, जिसके तहत अमरीकी अफवाज का अफगानिस्तान से इनखला होना था। अफगान तालिबान और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात की राह हमवार होनी थी। यह मुआहदा जितना तारीखी और कलीदी था, उस पर अमल दरामद इतना ही जारी बात है मुश्किल था, लेकिन इस पर अमल दरामद की कोशिशें अभी तक जारी हैं और इनमें मजीद तेजी देखने में आ रही है। अफगानिस्तान में अमन और इस मुआहदे की कोशिशों में पाकिस्तानी किरदार इंतहाई अहम रहा और अभी भी है, और इसी किरदार को मजीद निभाने के लिए पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत एक बार फिर मुतहरिक हो चुकी है। गुज़श्ता रोज आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने दौरे काबुल में अफगान सदर अशरफ गनी और अमन कौंसल के सरबराह अब्दुल्ला अब्दुल्ला से इंतहाई अहम मुलाकातें की। इन मुलाकातों में DGISI जनरल फैज हमीद के अलावा हाल ही में तैनात पाकिस्तान के खुसूसी मंदूब बराए अफगानिस्तान एम्बेसडर मोहम्मद सादिक भी मौजूद थे। ये इंतहाई अहम मुलाकात अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान अमूर ज़ल्मे खलीलजाद के पाकिस्तान के जो दौरा पाकिस्तान था उसके सिर्फ 2 रोज़ बाद हुई, जो इस बात की गमाज है कि पाकिस्तान अफगान पीस प्रोसेस को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए इंतहाई संजीदा इकदामात जो है वो पहले भी कर रहा था और मजीद कोशिशें तेज कर दी गई हैं। इसी तरह की एक संजीदा काविश जो थी वो खुसूसी मंदूब बराए अफगानिस्तान मोहम्मद सादिक की तैनाती को भी देखा जा रहा है, जो 2008 से 2014 तक काबुल में पाकिस्तान के सफीर रह चुके हैं। अफगान उमूर के माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान की मौजूदा टीम में एक भी ऐसा शख्स नहीं जो एम्बेसडर मोहम्मद सादिक की तरह अफगान उमूर के बारे में इल्म रखता हो या अक्रॉस द बोर्ड जितने भी अफगान मुतहारिब धड़े हैं उन सबके साथ यकसां तौर पर इंतहाई खुशगवार ताल्लुकात रखता हो। इसी तरह अफगानिस्तान में तैनात अफगान सफीर आतिफ मशाल के बकौल खित्ते और अफगानिस्तान के बारे में एम्बेसडर मोहम्मद सादिक के इल्म और अफहाम तफहीम से उम्मीद है कि इस अहम वक्त में दो तरफा ताल्लुकात के लिए वो तामीरी किरदार अदा करेंगे। इस वक्त अफगान पीस प्रोसेस में सबसे बड़ा मिशन इंट्रा अफगान डायलॉग या बैनुल अफगान अमन मुज़ाकरात का आगाज है, जिसकी सबसे बड़ी शर्त दोनों जानिब से कैदियों की रिहाई थी। दोहा मुआहदे में यह तय पाया था कि अफगान हुकूमत 5000 अफगान तालिबान को रिहा करेगी, जबकि तालिबान की जानिब से 1000 अफगान कैदियों को रिहा किया जाएगा। ताहाल अफगान हुकूमत की जानिब से 2700 अफगान तालिबान कैदी रिहा कर दिए गए हैं, जबकि तालिबान ने भी 470 कैदियों को रिहा किया है। और यही वो अमल है जिसमें तेजी से इंट्रा अफगान डायलॉग की राह हमवार होगी। हौसला बख्श बात यह है कि इस मामले में भी दोनों फरीकैन की जानिब से लचक दिखाई जा रही है। बाज़ इत्तलात के मुताबिक तालिबान की आला क़यादत ने कैदियों के तबादले के दौरान ही बैनुल अफगान मुज़ाकरात की इजाज़त भी दे दी है, और इसी सिलसिले में अफगान हुकूमत के साथ अन मुज़ाकरात जर्मनी या फिर नॉर्वे के दारुल हुकूमत ओस्लो में जल्द शुरू हो सकते हैं। यह मामला कहाँ जा रहा है और इसमें पाकिस्तानी किरदार वक्त के साथ साथ मजीद कितना वसी और अहम होगा, इसी पर बात करेंगे। सीनियर साफ़ी और तजज़ियाकार सलीम साफ़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। साफ़ी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का हालिया दौरा अफगानिस्तान किस तनाजुर में आप उसको देखेंगे, खुसूसन एक ऐसे वक्त में जब मोहम्मद सादिक साहब को उनकी हाल ही में अपॉइंटमेंट की गई और उसके बाद ये दौरे जो है 1-2 दिनों के बाद सामने आए। कैसे देख रहे हैं अफगानिस्तान के पीस प्रोसेस के लिए उनका दौरा और खुसूसन जो सादिक साहब की अपॉइंटमेंट है उसको? देखिए, पहले तो जहां तक सादिक साहब की अपॉइंटमेंट का ताल्लुक है, तो मेरे ख्याल में ये इस हुकूमत में राइट पर्सन पर द राइट जॉब की दूसरी या तीसरी मिसाल होगी, और उनसे ज़्यादा मुनासिब बंदा शायद पाकिस्तान में इस वक्त इस काम के लिए नहीं हो सकता था। दूसरी बात ये कि आज से महीना डेढ़ पहले अफगानिस्तान के हालात इंतहाई तशवीशनाक थे, और आज जितनी पहले तशवीश थी आज उतनी उम्मीद सामने आ गई है। वजह उसकी ये थी कि ज़रूरत थी इंट्रा अफगान डायलॉग की। इंट्रा अफगान डायलॉग, एक तो अफगान हुकूमत खुद इंतशार का शिकार हुई थी, इलेक्शन पे तनाज़ा पैदा हुआ था, और पाकिस्तान की हुकूमत उस तनाज़े की वजह से अशरफ गनी की हुकूमत को न सिद्क़ दिल से रिकग्नाइज कर सकती थी, न उसके करीब जा सकती थी। और इंट्रा अफगान डायलॉग का प्रोसेस पाकिस्तान के ताउन के बगैर मुमकिन नहीं हो सकता था। इस दौरान एक ये बेहतर पेशरफ्त हुई कि हामिद करजई और इस तरह के लोगों की कोशिशों से अशरफ गनी और अब्दुल्ला की डील हो गई। और फिर अब जिस तरह कल पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने कोरोना में रिस्क लेके वो काबुल गए, तो एक तो ये पाकिस्तान की संजीदगी का सबूत है। दूसरा, कल पाकिस्तान की क़यादत के इस विजिट को, जहां एक तरफ देखें कि सादिक की अपॉइंटमेंट को अशरफ गनी ने भी वेलकम किया,
उनके वजीर खारजा ने भी वेलकम किया और अब्दुल्ला ने भी वेलकम किया, और आज तक उनकी मुखालफत में कोई एक बयान नहीं आई। तो एक तो वो अफगान हुकूमत को एक मैसेज मिला है कि पाकिस्तान अब संजीदा है, और मेरी मालूमात के मुताबिक कल जो मीटिंग्स हुई हैं उसमें एक तो पाकिस्तान और अफगान हुकूमत का एतमाद भी दोबारा बहाल हो गया है, और दूसरी तरफ अब्दुल्ला जो कि पीस प्रोसेस को डील करेंगे, तो न सिर्फ ये कि वो पाकिस्तान के ताउन बल्कि लाए हैं अमल पे कि उसमें पाकिस्तान ने क्या करना है, किस तरह करना है, तो उस पे भी इत्तेफाक हुआ है। तो अल्लाह करे कि ये जो एक नई सफर का आगाज हुआ है ये खुशउस्लूबी के साथ आगे बढ़े और इंट्रा अफगान डायलॉग न सिर्फ जल्द अज जल्द शुरू हो बल्कि वो कामयाबी से भी हमकिनार हों। अच्छा साफी साहब, आखिरी सवाल आपसे, आपने बड़ा जामे इसका तफसील से जवाब दिया। अगर तो ये मामला इंट्रा अफगान डायलॉग का आगे चलता है, अफगान तालिबान और हुकूमत के दरमियान किसी नतीजे पर पहुंच जाते हैं, कोई डील वगैरह भी हो जाती है, फिर सदर अशरफ गनी का और साथ में जो पीस काउंसिल के अब सरबराह हैं अब्दुल्ला, दो मुतहारिब धड़ों से उनका ताल्लुक है, इनके मुस्तकबिल को आप कैसे देख रहे हैं? क्या ये हुकूमत आपके ख्याल में इसी तरह चलेगी तो फिर तालिबान की मुतवाज़ी हुकूमत बनेगी? क्या एक्सपेक्टेड क्या हो सकता है? देखिए, पिछली मरतबा भी इलेक्शन पे यही इख्तलाफ आया था, लेकिन उस वक्त अमेरिका ने डरने की जोर पे अशरफ गनी और डॉक्टर अब्दुल्ला के माबैन एक इंतजाम करवाया था, और अब्दुल्ला को चीफ एग्जीक्यूटिव का ओहदा देके हुकूमत में हिस्सेदार बनाया था, जिसकी कॉन्स्टिट्यूशन में कोई गुंजाइश नहीं थी। अब के बार जो कुछ हुआ है, एक तो ये कि ये हामिद करजई की क़यादत में अफगान जरगे ने किया है, तो ये एक इंडिजिनस अफगान प्रोसेस है। दूसरा, अगर आप उस पूरे एग्रीमेंट को पढ़े तो तकरीबन अफगानिस्तान के जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो इस वक्त हुकूमत में और पीस प्रोसेस में हिस्सेदार बना दिए गए हैं। तीसरा, अब्दुल्ला के लोग तो हुकूमत में शामिल हो जाएंगे लेकिन वो खुद हुकूमत का हिस्सा नहीं होंगे। तो इस जो पीस काउंसिल है, जिसमें करजई भी होंगे, जिसमें उस्ताद सयाब भी होंगे, जिसमें रशीद दोस्तम भी हुए, उसको ये इख्तियार दे दिया गया है, जिसपे अशरफ गनी ने दस्तखत किया है कि तालिबान के साथ डील की सूरत में उसको कॉन्स्टिट्यूशन में तरमीम का भी इख्तियार होगा, और अगर किसी वक्त पे जरूरी समझा गया तो वो अशरफ गनी को स्टेप डाउन करने का भी ये कौंसिल कह सकती है। तो इसीलिए अशरफ गनी उस वक्त तक मेरे ख्याल में सदर रहेंगे जब तक कि तालिबान के साथ कोई मुफाहिमत नहीं हो जाती, और अगर उस डील के लिए जरूरी हुआ तो फिर अशरफ गनी को इस मनसब से हटना और एक अबूरी हुकूमत सबके इत्तेफाक से बनाना होगा। सलीम साफी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम पर आपके फीडबैक के मुंतज़िर रहेंगे। हमारा ट्विटर हैंडल है @बड़ी बात। मुझे मेरी टीम समेत इजाज़त दीजिए।